है। अच्छा, एक छोटा सा सवाल है, अगर आप मुनासिब समझें तो जवाब दीजिएगा। एक खातून ने सोशल मीडिया पे एक पोस्ट शेयर की जिसमें वो दावा कर रही हैं कि मुबैना मुगबिया का उससे रब्ता हुआ है और वो बड़े बड़े कमेंट्स पास कर रही हैं। तो ऐसा क्या फैसिलिटी है, ऐसा कुछ मुमकिन है कि बच्ची उनसे रब्ता कर सकती है या रब्ता कर रही है? देखिए ये बिल्कुल बहुत बड़ा झूठ उन्होंने बोला है, क्योंकि घर में ऐसी कोई डिवाइस ही नहीं बच्ची तक को दी गई। और घर में कोई डिवाइस ही नहीं है जिससे बच्चा राब्ता कर सके। और वैसे भी वो जितनी मुतनफ़िर है उन लोगों से, तो मेरा ख्याल है वो राब्ता अगर उसके पास डिवाइस होगी तो वो नहीं करेगी। अच्छा मेहदी भाई, एक फरमाइशी प्रोग्राम चल रहा है कि मैं जो है ना खामोश होके बैठ जाती क्योंकि बच्ची वालिदैन के पास चली गई है, लेकिन अब मैं उस वक्त तक फाइट करूंगी जब तक मेहदी काज़मी जो है ये केसेस वापस नहीं ले लेंगे। तो क्या आपका इरादा है इन केसेस को वापस लेने का? देखिए मेरा तो अभी फर्स्ट फेज कंप्लीट हुआ है, अब पूरा केस अभी बाकी है और मैं केस क्यों वापस लूँगा। बच्ची का घर आना सिर्फ एक फेज था। असल कंप्लीट तो ये तब होगा और पाकिस्तान की बच्चियां तो तब प्रोटेक्ट होंगी जब इस तरह के मुल्ज़मान को एक जो एज पर लॉ सज़ा है वो होगी। तो जब तक उन्हें पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सज़ा नहीं होगी तो मैं तो इस मुकदमे को प्रोसीड करूँगा। तो मतलब वापस लेने के लिए कोई दबाव या कोई ऐसी कोशिश हो कि चलें बच्ची वापस आ गई, आप पीछे हट जाएं, छोड़ दें? नहीं, मैं ना किसी दबाव में कभी आया हूँ ना आऊँगा। मतलब आखिर तक जाएंगे इनको? डेफिनेटली जी, डेफिनेटली। रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, साथ और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, जहरा काज़मी केस के अंदर लेटेस्ट अपडेट ये है कि आज 19 जनवरी बहुत ही अहमियत का हामिल है इस केस के हवाले से। और आज वो झूठे लोग जो कहते थे कि जब मेहदी साहब की बच्ची उनके घर आएगी तो उसके बाद उनको कोई गर्ज नहीं है कि कौन ज़हीरा कौन शबीरा, और फिर वो जो है किसी गैंग का अलापना जो है वो ख़त्म कर देंगे और उसके बाद उनको कोई भी बच्ची की तशद्दुद या बच्चों से कोई सरोकार नहीं होगा। बस मेहदी साहब चाहते हैं कि उनकी बच्ची घर पहुंचे और उसके बाद वो इस केस को ऐसे छोड़ देंगे जैसे कि कभी था ही नहीं। मगर उनके मुंह पर आज जनाटेदार थप्पड़ है, क्योंकि मेहदी साहब इस वक्त अदालत के कमरे में मौजूद है। इलियास मेमन साहब की अदालत के अंदर इस वक्त ये समाअत जारी है और इस वक्त जो है वो वहाँ मौजूद है। और उसकी थोड़ी देर के बाद अभी कुछ टाइम में दूसरे केसेस के ऊपर भी सब बात हो रही है। जैसे ही मेहदी साहब के केस का टाइम आएगा तो उसके बाद इस केस के ऊपर बात भी होगी। और मेहदी साहब ने उन लोगों को गलत साबित किया जो ये समझते थे कि अब जो है वो मेहदी साहब अदालत के चक्कर नहीं लगाएंगे, उन्हें सिर्फ अपनी बेटी से गर्ज था, मुजरमों को कैफरी किरदार तक नहीं पहुँचाना था। जबकि कुछ हक़ाइक़ ऐसे हैं कि मेहदी साहब को बहुत अरसे तक इस बात के लिए मनाने की कोशिश की गई कि हम आपकी बच्ची खामोशी से राजदारी के साथ आपको दे देते हैं, आप इस केस से हट जाइए, आप इस केस को छोड़ दीजिए। मगर मेहदी साहब बंदे वो इंसान थे जिन्होंने कहा कि नहीं, मुजरिम को सज़ा पहुंचाना ही असल ज़िम्मेदारी है, कैफरी किरदार तक पहुंचाना, ताकि पाकिस्तान में मौजूद वो तमाम माएँ, वो तमाम बहनें, वो तमाम बेटियां वो सिक्योर हो जाएं, उनकी ज़िंदगियाँ सिक्योर हो जाएं कि एक ऐसा केस बने इसके ऊपर काम भी हो। ठीक है। अच्छा, आज मैं पहले वो अपडेट दे दूं कि आज इस केस की समाअत में है क्या और ये समाअत होगी क्या क्या। बहुत सारे लोग शायद नहीं जानते होंगे कि ज़हीर ने एक दरख्वास्त दायर की थी कि उसे जज साहिब पर अदम एतमाद है, तो वो इस केस को जो है इस अदालत से किसी और अदालत में मुंतकिल करना चाहते हैं, किसी और जज साहब के पास मुंतकिल करना चाहते हैं, उसकी समाअत होनी है। और अगर आज उसकी दरख्वास्त मुस्तरद हो जाती है तो उसके बाद जो नूर बीबी की ज़मानत है उसके ऊपर बात आ जाएगी और जो इन लोगों के कारनामे हैं वो खुलेंगे, वो डिटेल से सामने आएंगे। और फिर ये जो बचना चाह रहे हैं अपने जुर्म के जो सज़ा से, तो वो हो सकेगी इंशाअल्लाह। तो देखते हैं, अभी थोड़ी देर के अंदर केस का फ़ैसला आ जाएगा और उसके बाद देखते हैं कि क्या वाकई अदालत चेंज होती है, दरख्वास्त मंजूर की जाती है, उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। इन लोगों ने कोशिश की कि मेहदी साहब को तोड़ें, मेहदी साहब तक पैगाम रसाइयाँ की गई, अब तक पैगाम रसाइयाँ की गई कि आपको बच्ची मिल गई है, आपके घर पहुंच गई है, अब आप इस केस को छोड़ दीजिए, आपको हम जो है इस केस के अंदर से हमें बख्श दीजिए और हमें निकाल दीजिए। ताकि ज़ाहिर सी बात है, देखिए एक बहुत बड़ी चेन इस केस के हवाले से, एक ऐसा गैंग जो है वो सामने आने वाला है, वो सामने आएगा। क्योंकि बच्ची घर आई, अब बच्ची के बयानात होंगे कि कहाँ रखा गया, क्या वो तमाम ख़बरें, वो तमाम चीज़ें जो आती रही थी, जो हम आप तक पहुँचाते रहे थे, क्या वो दुरुस्त थी, या वो जो झूठे गैंग, कज़ाबा गैंग जो है वो बैठ के अलापता रहा था
وہ سچ تھا. کیونکہ اگر آپ نے اب اس کیس کو اگر چھوڑ دیا، کیونکہ مجھے پتہ ہے بہت سارے لوگ ابھی تک اس کیس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ اس کیس کا اینڈ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آخر سچ کون بول رہا تھا. کیا واقعی مہدی صاحب کی بچی خود گھر سے گئی تھی، یا پھر اس کو اغوا کیا گیا تھا اور وہ جو چیزیں ہم آپ تک پہنچاتے رہے وہ سچ تھی. تو یہ کیس ابھی چلے گا، اور جب تک اس کیس کے اندر دو چیزیں نہیں ہو جاتی. پہلی کہ وہ تمام شک و شبہات، وہ تمام چیزیں کہ کس طرح سے بچیوں کو اغوا کیا جاتا ہے، کس طرح ان سے جبری نکاح کیا جاتا ہے، کس طرح سے ایک سوشل ٹیم بٹھائی جاتی ہے، کس طرح سے ایک لیگل ٹیم بٹھائی جاتی ہے جو کہ ماں باپ کو ڈی فریم کرتے ہیں، ماں باپ کے حوصلہ شکنی کرتے ہیں. آپ یقین کریے حوصلہ شکنی بچوں کو اٹھا کے تو لے جایا جاتا ہے، بچوں کو لے جایا جاتا ہے، مگر پھر جب یہ بچیاں پولیس اسٹیشن جاتے ہیں، وہاں سے اس گینگ کا کارنامہ شروع ہوتا ہے، وہاں سے ماں باپ کو ذلیل و خوار کرنا شروع ہوتا ہے، ان سے بھاری مقدار میں پیسہ لیا جاتا ہے. اسی کیس کے اوپر انہی سے بھاری مقدار میں پیسہ لیا جاتا ہے. ان کو یہ کہہ کے تانے دی جاتے کہ تمہاری بچی بھاگ گئی، کیا کرنی ہے. اور ان کو اتنا کوشش کی جاتی ہے کہ وہ ماں باپ اس کیس کو چھوڑ دے، اور وہ اتنے اپنے آپ کو تذلیل، اپنی اتنی شرمندگی فیل کریں کہ وہ کہیں کہ ارے ہم نے اپنی بچی پر ہی جو ہے بچی سے ہاتھ اٹھا لیا. یقین کیجئے آخری وقت تک اس کذابہ گینگ، اس سوشل ٹیم کی کوشش تھی کہ انہوں نے یہ تک کہہ دیا تھا کہ آپ نے اس کو گھر لے جا کے اچار ڈالنا ہے، یا آپ نے اس کا کیا کرنا ہے، اس کا آگے فیوچر کیا ہوگا، اتنی بدنام ہو گئی آپ کی لڑکی، اب آپ نے اس کو گھر لے جا کے کیا کرنا ہے. یہ وہ تمام جملے تھے جو ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں اگر کسی کو بول دیے جائیں تو وہ انسان زمین میں چلا جاتا ہے کہ یہ اس قسم کے جملے ہوتے ہیں. مگر سلام ان ماں باپ کو کہ انہوں نے آج اس پاکستانی بچیوں کے لیے یہ قدم اٹھایا تاکہ یہ کیس ایک رول ماڈل بنے. کیونکہ اس وقت اس کیس کو پوری دنیا میں ہائپ حاصل ہے، ہر کوئی اس کیس کو دیکھ رہا ہے کہ اس کیس کا اینڈ کیا ہوگا. صرف بچی کا گھر پہنچ جانا تو اینڈ نہیں ہے نا، بچی تو بہت پہلے پہنچ جاتی، کیونکہ مکاؤ والی سلسلہ تو ان کی طرف سے جاری تھا. صلح کی پیشکش بار بار مہدی صاحب تک کی گئی کہ آپ بچی لے لیں اور جانے دیں، مجرموں کو جانے دیں. مگر وہی بات، جب تک مجرموں کو سزا نہیں دی جائے گی، جب تک ان کی حوصلہ شکنی نہیں کی جائے گی، تب تک کوئی بھی کیس جو ہے وہ اینڈ تک نہیں جاتا. تو اس کیس کے اینڈ تک میں بھی تب تک بولتی رہوں گی. میرا عزم ہے جب تک مجھے میں خود نہیں دیکھ لیتی اپنی آنکھوں سے کہ مجرم کون تھا اور کون کون اس کے اندر شامل تھا اور کون کون کیفر کردار تک پہنچا، سکون سے تو ہم بھی نہیں بیٹھیں گے اور نہ ہی ہم بیٹھنے دیں گے. اور اس کے بعد ایک اور چیز کہ عدالت کے اندر یا قانون کے اندر ولی کی موجودگی کو یقینی بنایا جائے، کورٹ میرجز کا سلسلہ روکا جائے، تاکہ یہ جو گینگ ہے اس کا قلع قمع کیا جا سکے. اور اس کی جو جڑ ہے، جو یہ بیس بناتے ہیں کہ بچیوں کو فوراً اٹھا کر پنجاب صوبے میں لے جایا جاتا ہے اور وہاں پر جا کے فوراً ان کو نکاح کرا دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ڈرا دھمکا کے ان کو اس نکاح کے اندر پابند کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد پھر ان کا سیلنگ کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، ان کی بولیاں لگتی ہیں. آج کل یہ سلسلہ انٹرنیٹ پر ہے، یعنی کہ آن لائن ان کی بولیاں لگتی ہے. بائر جو ہوتا ہے وہ آن لائن بیٹھا ہوا ہوتا ہے، اور پھر ان کو تیار شیار کر کے ان بچیوں کو بٹھا دیا جاتا ہے. اور وہاں پر جو ڈیمانڈ ہے وہ 10 سے لے کر 14 سالہ بچیوں کی ڈیمانڈ ہے، اور ایک بڑی رقم ان کے ہاتھ آتی ہے. وہاں پر ان کی بولیاں لگتی ہیں، اور جو اربوں میں ہوتی ہے، ڈالرز میں ان کی بولیاں لگائی جاتی ہیں. اور پھر جب یہ بچیاں فروخت ہوتی ہیں، پھر اس کے بعد جو بروکر لیتا ہے وہ اس کی اور زیادہ آگے اس کی بولیاں لگاتا ہے. اور یا تو بہت ہی گندہ اس کے اوپر ایک بڑا ہی سمجھ لیں کہ ایک تکلیف دہ مرحلہ ہے ان بچیوں کے لیے جو اس طرح کے لوگوں کے ہتھے چڑھ جاتی ہے. ایک بڑے ہی نا ختم ہونے والی اذیت کا سلسلہ ان بچیوں کے ساتھ جو کہ فروخت ہوتی ہیں، اور پتہ نہیں کن کن ہاتھوں سے ہوتی ہوئی کہاں کہاں پہنچتی ہیں. اللہ پاک ہر بچی کی عزت جان و مال کی حفاظت کرے، ہر ماں باپ کے دل کو سکون کے ساتھ ان کی اولادوں کے ساتھ رکھے. تو اس عزم کے ساتھ جب یہ تمام چیزیں سنتے ہیں نا، تو پھر دل کرتا ہے کہ نہیں، اس طرح کے مجرموں کو ایسے نہیں جانے دیں گے، ان کو ان کے کیفر کردار تک پہنچائیں گے، ان کو ان کے گھر میں لے جا کے ماریں گے. تو یہ چیزیں ختم کریں گے. جہاں سے بیج بویا جاتا ہے وہیں سے اگر اس بیج کو تلف کر دیا جائے تو درخت بنے گا ہی نہیں. تو ہمارا عزم یہی ہے کہ جہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا، کیونکہ یہ تو ابھی ایک چین تھی نا، ظہیر، شبیر، نور بی بی، اس طرح پاکستان میں لاکھوں کروڑوں فیملیز ہیں جن کا کام صرف چھوٹے موٹے علاقوں سے بچیوں کو اٹھانا ہے اور ان کے حوالے کرنا ہے. ان کو ایک ٹھیک ٹھاک کمیشن دیا جاتا ہے، آگے سیل آؤٹ کرنا ان گینگ کے اور لوگوں کا کام ہوتا ہے. یہ ایک انٹرنیشنل مافیا ہے جو کہ کچھ عرصے میں آپ دیکھیں گے اس کے اوپر بھی ایک بہت لوگوں نے اس کے اوپر کیمپین کی. BBC کی رپورٹ ہے کہ کس طرح سے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا سے بچیاں اسمگل کی جاتی، کیونکہ انٹرنیشنل لیول پر ایشینز بچیوں کی بہت ڈیمانڈ ہے. تو اللہ پاک ہر بچی کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت کرے. مہدی صاحب نے بہت بڑا قدم اٹھایا جس کے اندر آپ ان کی ہمت بنے کہ ان کی بچی اتنے گندے ہاتھوں سے واپس اس تک آئی. اب یہ جو مہرے نظر آ رہے ہیں نا، جو معصوم چہرے
ظہیر شبیر، یہ ان کو جب تک کیفر کردار تک نہیں پہنچائیں گے نا تب تک اس گینگ تک رسائی ممکن نہیں ہے۔ اب تو تھوڑی دیر میں انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹ آئے گی آپ تک دیتے رہیں گے۔ پلیز چینل کو سبسکرائب اور لائک کر لیجئے، ویڈیو زیادہ زیادہ شیئر کیجئے۔ اب تک خیال رکھیے گا، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔